अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। क्या दुआ नमाज की रूह है? सुना है कि दुआ नमाज की रूह या दिल है। तो क्या नमाज के बाद दुआ मांगना लाजिम होगा या अत्तहियात में दुरूद के बाद दुआ से नमाज की रूह हासिल हो जाती है? आतिफ हुसैन सजावल से। देखें, नमाज में जो दुआ है वो नमाज की रूह है, ऐसी कोई हदीस तो मेरे इल्म में नहीं गुज़री है। किसी के इल्म में हो तो वो हवाला दे दे, तहकीक कर लेंगे। मेरे इल्म में ऐसी कुछ नहीं है। अलबत्ता ये है कि दुआ मुख्ल इबादा, एक रिवायत में इस तरह के अल्फाज हैं कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। क्योंकि इंसान इबादत क्यों करता है? ये शो करने के लिए कि मैं अल्लाह का ग़ुलाम हूँ, अल्लाह का बंदा हूँ। तो जब आप दुआ मांगते हैं तो उसमें आप अब्दियत ज़ाहिर करते हैं, आप अपने आप को कमतर साबित कर देते हैं, शो कर देते हैं, फ़कीर बना के अपने आप को अल्लाह के सामने पेश करते हैं। तो इबादत का जो बड़ा मकसद है वो दुआ से हासिल होता है कि अपने आप को गिरा देना, भीख मांगना अल्लाह से। तो ज़ाहिर है भिखारी की क्या इज़्ज़त होती है जो आपसे भीख मांगने के लिए आता है। तो हम भी अब अल्लाह के दर के भिखारी बन के अल्लाह से दुआ मांगते हैं। बाकी ये जो आपने कहा कि नमाज में दुआ मांगना लाजिम है, दुआ तो नमाज का हिस्सा है। जैसे हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं नमाज में, ये दुआ है ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ये दुआ अल्लाह ने खुद सिखाई है हमें नमाज में, तो ये नमाज का हिस्सा है ये। फिर दूसरी जो मौका है दुआ का वो है आखिरी क़ादे में अत्तहियात के बाद दुरूद शरीफ पढ़ें और दुआ पढ़ें। वो भी सुन्नत है, लाजिम नहीं है लेकिन सुन्नत अमल है वो। अलबत्ता ये जो नमाज के फिर सलाम फेरने के बाद दुआ है, तो इस बारे में जो राजे कौल है हमारी राय में, फ़र्ज़ नमाज के बाद अलग से फिर कोई हाथ उठा के दुआ करना, ये जो हमारे यहाँ मस्जिदों में मामूल है, इसका अलग से हमें कोई सबूत नहीं मिलता। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल हो, इस पर कोई सबूत नहीं मिलता। बल्कि नमाज के बाद तस्बीहात हैं या सुन्नतें, फिर सुन्नतों के बाद हमें दुआ मांगनी चाहिए, क्योंकि हदीस में आता है कि नमाज के बाद दुआएँ बहुत कसरत से कबूल होती हैं। तो अगर कोई मांगना चाहे तो बहुत अच्छी बात है, हाथ उठा के मांगे, बग़ैर हाथ उठाए मांगे। लेकिन इस चीज़ को सुन्नत करार देना ये बहरहाल ठीक नहीं है। तो मस्जिदों में जब इज्तिमाई नमाज होती है तो फिर फ़र्ज़ नमाज के बाद इस तरह जो मामूल हो गया है ना लोगों का हाथ उठा के दुआ मांगने का, लोग इस अमल को सुन्नत समझते हैं। इसलिए इस अमल को बहरहाल तर्क कर देना चाहिए, जहाँ लेकिन इस तरह से कि फ़ितने का अंदेशा ना हो। बाज़ दफ़ा लोग लड़ने मारने पर आ जाते हैं, तो फ़ितना तो ज़्यादा बुरी चीज़ है। तो खुलासा बहरहाल ये निकला कि आप नमाज के बाद सुन्नतें पढ़ें, सुन्नतें नहीं हैं तो दुआ मांग सकते हैं, इसमें कोई हरज नहीं है, कबूलियत का मौका होता है वो। फिर हाथ उठाए बग़ैर भी मांग सकते हैं, हाथ उठा के भी मांग सकते हैं। लेकिन जब इज्तिमाई नमाज हो, फ़र्ज़ नमाज जमात से पढ़ी जाए, तो फिर इमाम और मुक़्तदियों को चाहिए कि वो उसके बाद हाथ उठा के दुआ ना मांगें, क्योंकि लोगों ने इसको फ़र्ज़ समझना शुरू कर दिया, फ़र्ज़ का दर्जा दे दिया लोगों ने इसको। फ़र्ज़ के बाद दुआ मांगने का हुक्म। आपने बताया कि फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ मांगने की कोई दलील नहीं है, तो क्या नफ़ल के बाद दुआ मांग सकते हैं? इसकी क्या दलील है? नीज़ क्या कुरान मजीद पढ़ने के बाद दुआ कर सकते हैं? वक़ास साहब लाहौर से। देखिए, किसी भी नेक अमल के बाद दुआ मांगना ये जायज़ है, और अल्लाह से उम्मीद है कि आपकी दुआ ज़्यादा कबूल होगी, क्योंकि आपने एक नेकी की है। चाहे सदक़ात व खैरात करें, नमाज़ पढ़ें, तिलावत करें, तो जायज़ है। मैंने जो ये कहा ना, फ़र्ज़ नमाज के बाद जिस तरह से हिंदुस्तान पाकिस्तान में दुआ मांगी जा रही है, ये साबित नहीं है। तो साबित ना होने का मतलब क्या है? इसको सुन्नत ना समझा जाए, नमाज का हिस्सा ना समझा जाए। हमारे यहाँ इसको नमाज का हिस्सा समझा जाता है। जो इमाम फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ नहीं मांगता, उसको इमामत से हाथ धोने पड़ते हैं, इतनी सख्ती है इस मसले में। तो ये नहीं मैंने कहा कि नाजायज़ है, हराम है। तो हाँ, हम ये ज़रूर है मशवरा देते हैं कि फ़र्ज़ नमाज के बाद हाथ उठा के दुआ मांगने को चूँकि लोग सुन्नत समझने लगे हैं, तो इसलिए मशवरा दिया जाता है कि ये काम छोड़ दिया जाए, ना करें, ताकि लोग इसको सुन्नत ना समझें। बाज़ दफ़ा एक काम जायज़ होता है, लोग उसको ज़रूरी समझना शुरू कर देते हैं, तो उस जायज़ काम पे भी पाबंदी लगानी पड़ती है ताकि लोग इसको ज़रूरी समझना छोड़ दें। इसलिए हम ये कहते हैं कि दुआ मांगनी है तो नवाफिल के बाद मांगें। तो क्योंकि नमाज के बाद दुआ बहरहाल कबूल होती है, एक नेकी की है ना आपने, तो नवाफिल के बाद मांगे। उसमें कोई उसको सुन्नत या फ़र्ज़ नहीं समझता, तो नवाफिल के बाद मांगे। फ़र्ज़ के बाद तो इज्तिमाई हैत को लोग ने इतना ज़रूरी समझना शुरू कर दिया है कि इस पर अब मुनाजरे भी होने लगे हैं, और इसको साबित करने के लिए बड़े ज़ोर लगाए जा रहे हैं एड़ी चोटी के, और इस पर जो है वो इमाम ना मांगे तो उसको इमामत से हाथ धोने पड़ते हैं। तो ये सब चीज़ें गुलू हैं, ज़्यादती हैं। इसलिए हम मशवरा ये देते हैं कि जहाँ फ़ितने का अंदेशा ना हो, वहाँ इस दुआ को बिल्कुल तर्क कर दिया जाए। फ़र्ज़ नमाज के बाद जो हाथ उठा के दुआ मांगी जाती है, बिल्कुल तर्क कर दिया जाए, ताकि लोग इसको
الگ سے جو فضیلت سمجھ رہے ہیں نا، یعنی اس طرح ہیئت کے ساتھ، اجتماعی ہیئت کے ساتھ، یہ کانسیپٹ لوگوں کا کلیئر ہو کہ یہ فرض نہیں ہے. جیسے کہ رائے گنج میں دیکھا ہے آپ نے تبلیغی اجتماع میں فرض نماز کے بعد دعائیں نہیں ہوتی، اور سعودی عرب میں، عرب کنٹریز میں کہیں بھی نہیں ہوتی، پوری دنیا میں نہیں دیکھا ہم نے کہ کہیں ہوتی ہوں، کہ ثابت ہی نہیں ہے. پھر ہمارے فقہ کی کسی کتاب میں بھی نہیں لکھا ہوا. قرآن و سنت، ظاہر ہے قرآن و سنت میں ہوتا تو فقہا لکھتے اس کو، لیکن پھر بھی جہاں فتنے کا اندیشہ ہو تو وہاں مانگ لینی چاہیے، کیونکہ مسجدوں میں لڑائی کا ماحول پیدا کرنا، فتنہ پھیلانا، یہ زیادہ غلط ہے. اور یہ جو حدیثوں میں آتا ہے نا فرض کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس دعاؤں سے مراد یہ اجتماعی ہیئت کی ہاتھ اٹھا کے دعا نہیں ہے، بلکہ اس سے وہ وظائف مراد ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. آیت الکرسی ہے، اللہم انت السلام وغیرہ. اس کی ڈیٹیل میں دوسرے کلپ میں بہت تفصیل سے بیان کر چکا ہوں. اب دوبارہ کسی نے ڈیٹیل میں جانا ہو تو وہاں سرچ کر کے دیکھ سکتا ہے. کیا فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے؟ انس صاحب گجرات سے پوچھتے ہیں. جیسا کہ آپ نے بتایا کہ فرض نماز کے بعد انفرادی اور اجتماعی دعا دونوں طرح سے دعا کرنا ثابت نہیں ہے، تو فرض نماز کے بعد جو دعائیں قبول ہوتی ہیں وہ کون سی دعائیں؟ حدیث میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ دعا جو قبول ہوتی ہے فرض نماز کے بعد ہوتی ہے، لیکن دوسری حدیث میں ہمیں جو اس حدیث کی تفسیر ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حدیثوں پر کیسے عمل کیا، صحابہ نے کیسے عمل کیا، تو ہم نہیں دیکھتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگا کرتے تھے، یا صحابہ کرام میں یہ معمول تھا جیسے ہمارے ہاں مسجدوں میں معمول ہے، یہ رواج نہیں تھا. تو بلکہ ہمیں حدیث میں وظائف ملتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد آپ نے ترغیب دی اللہم انت السلام پڑھنے کی، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. یہ وظائف ہیں جن کو دعا کہا گیا ہے. جیسے مسجد میں داخل ہونے کی دعا ہے نا، تو ہے تو وہ دعا، اب یہ نہیں کہ آپ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا شروع کر دیں، بلکہ وہ وظیفہ ہے. جب آپ مسجد میں داخل ہوں گے درود شریف پڑھ کے اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اس کو دعا کہا گیا ہے، تو یہ قبول ہوتی ہے. مسجد سے نکلنے کی دعا، اذان کے بعد کی دعا اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ. تو اسی طرح نمازوں کے بعد کی دعائیں جو ہیں وہ مقرر کلمات ہیں، منقول کلمات ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. چونکہ صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرض نماز کے بعد اللہم انت السلام کے بقدر بیٹھتے اور پھر کھڑے ہو جاتے. تو یہ صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے. میں بیان میں اس کا حوالہ بھی دے چکا ہوں. تو اور اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ جو فرض نماز کے بعد دعائیں ہیں نا، جو سارے وظائف نبی نے بتائے ہیں، وہ بھی فرض نماز کے متصل بعد نہیں ہیں، بلکہ سنتوں کے بعد ہیں. یعنی فرض نماز جب مکمل ہو جائے سنتوں کے ساتھ اس کے بعد ہیں. اس طرح سے تمام حدیثیں جمع ہو جاتی ہیں. تو کیونکہ دوسری حدیث میں آ رہا ہے کہ آپ اللہم انت السلام کے بقدر بیٹھتے تھے، اور ایک حدیث میں آ رہا ہے کہ اللہم لا مانع لما اعطیت پڑھتے تھے. اسی طرح حدیث میں آتے آیت الکرسی پڑھنے کی بھی ترغیب ہے. تو علماء نے دونوں طرح کی حدیثوں کو جمع کر کے یہ کہا ہے، جو محقق علماء ہیں، کہ فرض نماز کے بعد آپ اللہم انت السلام کے بقدر دعا مانگیں، یعنی اللہم انت السلام پڑھیں، یہ خود دعا ہے. اس کے بعد آپ سنتیں پڑھیں، پھر اس کے بعد باقی تمام وظائف آپ کمپلیٹ کریں، اور پھر آپ اگر ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا چاہیں تو جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. فرض کے بعد جب ہاتھ اٹھا کے پابندی سے لوگ دعا مانگتے ہیں تو لوگ اس کو نماز کا حصہ سمجھتے ہیں. جب آپ سنتوں کے بعد اخپل طریقے سے دعا مانگیں گے تو وہ تو مانگیں، جتنی مرضی مانگیں، اس کو لوگ سنت بھی نہیں سمجھتے. وہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، بشرطے کہ وہ بھی اجتماعی نہ ہو، کیونکہ اجتماع کے لیے ثبوت چاہیے. کبھی کبھار اجتماعی ہو جائے وہ تو فرض کے بعد بھی ہو سکتی ہے، کبھی کبھار لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے. معمول بنانا ٹھیک نہیں ہے. تو ہم معمول کے خلاف ہیں کہ اس سے لوگ اس عمل کو سنت سمجھتے ہیں. اور فقہا نے بھی اس کا تذکرہ نہیں کیا اس دعا کا، بلکہ اس کے خلاف تذکرہ کیا ہے. فتاوی عالمگیریہ جو فقہ حنفی کی مشہور کتاب ہے، اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ امام کو چاہیے کہ نماز کے بعد اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام اتنی دیر بیٹھے اور پھر کھڑا ہو جائے. وہاں بھی یہ نہیں ہے کہ دعا مانگے ہاتھ اٹھا کے. تو ہماری جو عربی فتاوی ہیں ان میں بھی یہی لکھا ہوا ہے، اور قرآن یعنی احادیث میں سے بھی یہی بات ثابت ہے. تو اس لیے ہماری رائے ہے. باقی یہ اختلافی مسئلہ ہے، لوگ اگر اس پر کچھ علماء اس کے خلاف چل رہے ہیں تو کسی عالم کی شان میں گستاخی جائز نہیں ہے. عوام کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ علماء کے عیب نکالے. جس کو یہ سمجھ میں آ جائے تو اس پر عمل کرے، نہیں سمجھ میں آئے تو بھئی جس کی بات سمجھ میں آ رہی ہے اس پر عمل کریں. ایک دوسرے سے لڑے نہیں، اختلاف نہ پھیلائیں، نفرتیں نہ پھیلائیں. چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں، یہ کوئی بہت بڑے بڑے مسائل نہیں ہیں. تو اپنی رائے پر عمل کریں اور کسی کو نہ برا کہیں، نہ برا سمجھیں، نہ کسی کو جاہل سمجھیں. سب کا مقصد حدیث ہی کو فالو کرنا ہوتا ہے. سوچنے کا انداز سب کا ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے. لیکن ہماری رائے بہرحال یہ ہے، اور مجھے اس پہ بہت زیادہ اطمینان ہے، شرح صدر ہے.